ان معنی اس نظم کا ایک پر اثرار خواب، کل خواب یہ دیکھا کہ فضا رشک کے جنا ہے، گیتی کی طرف دیدے گردوں نگراں ہے، ہر انجم رخشندہ میں ایک موج گفتار، ہر ذرہ تابند میں ایک حرف تپاں ہے، کچھ غنچو گل ہی پتکلم نہیں موقوف، دیکھا کہ خسو خار کے منہ میں بھی زباں ہے، جھنکائی ہے پازیب ستاروں نے فلک پر، جھنکار کے جھولے میں جہاں نے گزاراں ہے، اوجے فلک پیر پر رقصاں ہے جوانی، موجے نفس باد صبا عطر فشاں ہے، ہر خار کے دامن میں بہاروں کی نمائش، ہر گل کے گریباں میں جواہر کی دکان ہے، ہر صوت میں ایک غلغلہ چنگ و دفو نئے، ہر سانس میں ایک قافلہ نغمہ گراں ہے، ہر گام پر ایک لشکر ترکان رواں بخش، ہر موڑ پر ایک شہر مسیحا نفساں ہے، ظلمات میں نکھرے ہوئے جلووں کے ہیں انوار، انوار میں بکھرے ہوئے بالوں کا دھواں ہے، ہر ایک دقیقے میں ہے کرنوں کے حکایات، ہر آن کے ایوان پر صدیوں کا نشاں ہے، تابند ہیں آیات پرفشاں ہیں فرشتے، تابند ہیں آیات پرفشاں ہیں فرشتے، گویا شب آدی نئے ماہ رمضان ہے، سب بست ہیں شمعوں کو اٹھائے ہوئے قدسی، آواز مقدم سے فضا رقص کنا ہے، بالا فلک زہرہ و ناہید غزل خان، اور زیر قدم کوثر و تسنیم رواں ہے، ہر تار نظر میں ہے جمال مہو انجم، ہر لرزش مژگاں میں جلال دو جہاں ہے، حوریں ہیں کمر بستہ فرشتے ہیں مؤدب، قدموں پہ ادھر قوس ادھر کاہ کشاں ہے، جس نور سے تابندہ ہے پیشانی کونین، وہ نور بسد شوق میری سمت رواں ہے، رقصندہ ہے جس سے رقصندہ ہیں جس سے مہ خورشید و کواکب، وہ زمزمہ خود میرے تعقب میں دواں ہے، جس راز کا جویا ہے دلے انفس و آفاق، دیکھا کہ برف گند نقاب و نگراں ہے، تقسیم شب و روز نہ ترتیب مہ و سال، دورے ابدیت ہے زمان ہے نہ مکان ہے، تاریخ ہے ذلے دلے زندہ پا وہ عالم حیرت، جس عالم حیرت میں یقین ہے نہ گھماں ہے، اللہ ری ہما ہنگی درویشی و رندی، لپٹی ہوئی قل قل کی صداؤں میں ازاں ہے، ساغر میں درخشاں ہے رخے لیلی آفاق، آفاق پہ غلطاں علم پیر مغاں ہے، ایک قوس نظر آئی بڑھا اور تو دیکھا، دوری ہے نہ غیبت ہے دوئی ہے نہ کماں ہے، رہ رہ کے جھلکتا ہے کوئی روئے منور، اور پھر اس ادا سے کہ نہاں ہے نہ آیاں ہے، اللہ رے تغافل یہ دل جوش پکارا، جب یار نے پوچھا میرا آئینہ کہاں ہے،